اللہ جس کو دے رہا ہے نا تم سے چھین کے نہیں دے رہا اس کو اپنے خزانوں سے دے رہا ہے بہت لانتی چیز ہے حسد بہت لانتی چیز حاسد نہ بنو محسود بنو تو پھر کسی کو چڑھاؤ نہیں یہ بھی ایک شیطانی چال ہے کہ لوگ مجھ سے حسد کرتے ہیں تو میں ان کو مزید چڑھاتا ہوں پتہ نہیں کب اللہ نعمت کو واپس لے کوئی ذاتی چیز تو ہے نہیں حسد